अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज अडियाला जेल में इमरान खान साहब ने 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान कमरा अदालत में मीडिया से गुफ्तगू की और ये वाज़ेह रहे कि ये गुफ्तगू इमरान खान साहब ने उस एक नए मुकदमे के इंदराज के बाद की जो 13 सितंबर को रात की तारीकी में इमरान खान साहब पर दर्ज किया गया है। उस मुकदमे से मुताल्लिक़ आपको तफसील बताते हैं। वो है कि इमरान खान साहब ने ट्विटर के ज़रिए, अपने एक्स के ज़रिए पैगाम दिया और लोगों को मुल्क के ख़िलाफ़ बगावत पर उकसाया। उस पर इसके बाद बात करते हैं। जो इमरान खान साहब ने बात की अडियाला जेल में, उसको पहले आपके सामने रखते हैं। इमरान खान ने कहा कि इस वक्त मुल्क में याह्या खान पार्ट 2 है। याह्या खान ने मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया। याह्या खान पार्ट 2 भी यही काम कर रहा है और मुल्क के इदारे तबाह कर रहा है। इस वक्त जो हो रहा है उससे पुलिस और मातहत अदलिया से लोगों का एतमाद उठ चुका है। याह्या खान पार्ट 2 की टाउट निगरान हुकूमत ने मुझे जेल में डालने और सज़ा देने के एवज़ निगरान हुकूमत ने जज हुमायूं दिलावर को अरबों की ज़मीन के गैर कानूनी NOC दिए। गुज़श्ता रोज़ भी जज ने 3 घंटे हिदायत लेकर बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ फ़ैसला दिया। काजी फैज़ ईसा को तोसी इसीलिए दी जा रही है कि वो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और इंतखाबी धांधलियों को तहफ़्फ़ुज़ दे रहा है। नवाज शरीफ ने पहले डंडों से सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया, अब काजी फैज़ ईसा को तोसी देकर हमला आवर होने जा रहा है। जब माफिया और डाकू अदलिया पर हावी होंगे तो मुल्क तबाह हो जाएगा। काजी फैज़ ईसा ने पूरे अदालती निज़ाम को यरगमाल बनवाने में पूरी सहूलतकारी की है। काजी फैज़ ईसा को मुद्दत मुलाज़मत में तोसी दी गई तो ज़बरदस्त एहतजाज करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान का किसी भी ओहदे पर तोसी न देने का बयान खुश आइंद है। सिंगापुर जैसे छोटे से मुल्क जिसकी आबादी कराची से भी कम है, वहाँ अरबों डॉलर की सरमायाकारी हुई, जबकि आबादी के लिहाज से 5वें बड़े मुल्क पाकिस्तान में 1 अरब डॉलर से भी कम सरमायाकारी आई, जो कि पाकिस्तान की तारीख की कम तरीन सरमायाकारी है। सरमायाकारी वहाँ आती है जहाँ कानून की बालादस्ती हो। यहाँ जजेस को धमकियाँ मिल रही हैं, इनके रिश्तेदार अगवा हो रहे हैं, अदालती फैसलों की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। ऐसे में यहाँ कौन सरमायाकारी करेगा? IMF से तब आज़ाद होंगे जब बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगे। 1 करोड़ पाकिस्तानी बैरून मुल्क आबाद हैं, जो हकीकत में पाकिस्तान को बचा सकते हैं। इस वक्त ओवरसीज़ पाकिस्तानी दुबई और दूसरे ममालिक में सरमायाकारी पर मजबूर हैं, क्योंकि उनका सरमाया महफूज नहीं। 1 करोड़ में से चंद लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने भी अगर पाकिस्तान में सरमायाकारी की तो पाकिस्तान के मसाइल हल हो जाएंगे, लेकिन वो सरमायाकारी तब आएगी जब मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी होगी। पाकिस्तान का मुस्तकबिल रूल ऑफ लॉ से मशरूत है, यानी कानून की हुक्मरानी से मशरूत है, जो याह्या खान पार्ट 2 और काजी फैज़ ईसा की जोड़ी ने तबाह करके रख दिया है। अली अमीन गंडापुर इस्टेब्लिशमेंट के पास ही था, वो उनका लिहाज रख कर मुकम्मल बात नहीं बोल रहा ताकि मुल्क का मजाक ना बने। खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस जब खुद को बचाने लग जाएगी तो लोगों को कौन बचाएगा? पुलिस वाले जो बातें कर रहे हैं, अगर वो सच हैं तो ये खौफनाक हैं। अगर कोई कोशिश कर रहा है बातचीत की तो उसकी हौसला अफजाई होनी चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत को
تو علی امین کے پاؤں پڑ جانا چاہیے کہ مذاکرات سے دہشت گردی کا مسئلہ حل کراؤ۔ جتنے ملٹری آپریشن پاکستان میں ہوئے اور کہیں نہیں ہوئے مگر امن نہیں ہوا، کیونکہ یہ پالیسی ہی ناقابل عمل اور ناقص ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر میں وزیر اعظم ہوتا تو میں ضرور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو افغانستان سے بات چیت کی اجازت دیتا۔ نواز شریف کے دور حکومت میں پرویز خٹک کو افغانستان بھیجا گیا تھا۔ اشرف غنی کی حکومت پاکستان مخالف تھی، اس کے باوجود میں افغانستان گیا اور اشرف غنی کو بھی پاکستان بلایا۔ امن اور انصاف نہیں ہوگا تو سرمایہ کاری کیسے آئے گی؟ علی امین گنڈاپور نے ہرگز خیبر پختونخوا کو آزاد کروانے کی بات نہیں کی، یہ جھوٹ اور پروپیگنڈا ہے۔ تحریک انصاف واحد وفاقی جماعت ہے جو ملک کو اکٹھا رکھ سکتی ہے۔ شہباز شریف کو وزیر اعظم کہنے کا کوئی فائدہ نہیں، وہ ایک ٹاؤٹ ہے جو ہر چیز کے لیے اسٹیبلشمنٹ سے این او سی لیتا ہے۔ کیا پتہ کل اس ٹاؤٹ کو بھی غائب کر دیں۔ سکندر سلطان گیند پھینکتا ہے، ایک سلپ میں قاضی فائز عیسیٰ کھڑا ہے تو دوسری سلپ میں عامر فاروق۔ یہ سارا فکس میچ ہے جو لندن پلان میں فکس ہوا، جس کے سب کردار بے ایمان ہیں۔ الیکشن کمیشن کے کیسز تو فوراً سماعت کے لیے مقرر کروائے جاتے ہیں، جبکہ 1.5 سال سے توشہ خانہ کا کیس سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو رہا۔ 3 مرتبہ جلد سماعت کی درخواست دے چکے ہیں مگر اس کے باوجود سماعت نہیں ہوئی، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم کورٹ کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ یہ تو تھی جناب عمران خان صاحب کی گفتگو جو انہوں نے اڈیالہ جیل میں کی۔ اب میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ عمران خان پر کس طرح کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ پاکستان کے وفاقی تحقیقاتی ادارے ایف آئی اے نے عمران خان کے خلاف ایکس اکاؤنٹ کے ذریعے لوگوں کو حکومت اور ریاستی اداروں کے خلاف بغاوت پر اکسانے کے الزام میں مقدمہ نمبر 1138/2024 13 ستمبر 2024 کو درج کر لیا۔ ایف آئی اے کے اہلکار کے مطابق اس مقدمے کی تفتیش کے سلسلے میں قائم کی گئی 4 رکنی ٹیم آج دوبارہ اڈیالہ جیل کا دورہ کرے گی اور عمران خان سے تفتیش کرے گی۔ ایف آئی اے کے سائبر کرائم ونگ کی 4 رکنی ٹیم اڈیالہ جیل میں عمران خان سے پوچھ گچھ کے لیے پہنچی تھی، تاہم ایف آئی اے کے اہلکار کے مطابق جیل حکام کے ذریعے جب عمران خان کو پوچھ گچھ کے لیے طلب کیا گیا تو انہوں نے وکلاء سے مشاورت کا کہہ کر تفتیش میں شامل ہونے سے انکار کر دیا۔ ایف آئی اے کے اہلکار کے مطابق 4 رکنی تفتیشی ٹیم ہفتے کی صبح اب دوبارہ تفتیش کے لیے اڈیالہ جیل جائے گی۔ تفتیشی ٹیم عمران خان سے بغاوت کے پیغامات اور انہیں آگے پھیلانے میں ملوث ساتھیوں کے حوالے سے پوچھ گچھ بھی کرے گی۔ دوسری جانب عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف جو 190 ملین پاؤنڈ کے مقدمے کی سماعت آج اڈیالہ جیل میں ہوئی۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت نے ملزمان کے وکلاء کو اس مقدمے کے تفتیشی افسر پر جرح کرنے کا آخری موقع دیا ہے۔ عمران خان کی اس کیس میں وکلاء کی جانب سے ریفرنس کی سماعت 1 ہفتے کے لیے ملتوی کرنے کی درخواست کی تھی خان صاحب کے وکلاء نے، مگر اس درخواست کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ اب 200 سے زائد کیسز بنانے کے بعد بھی حکومت کا دل نہیں بھرا۔ حکومت چاہتی ہے کہ عمران خان جیل سے باہر ہی نہ آئیں، اس لیے وہ مقدمے پہ مقدمہ بنائے جا رہے ہیں، کیونکہ امید پیدا ہو گئی تھی کہ اگر 9 مئی کے کیسز میں عمران خان صاحب کو ملٹری ٹرائل ان کا نہیں ہوتا
اور ضمانتیں ہو جاتی ہیں جو کہ ہونی تھی، تو عمران خان صاحب جلد باہر آ سکتے تھے اس بات کو روکنے کے لیے کہ اگر عمران خان صاحب باہر آ گئے تو یہ جو آئینی ترمیم کا ڈرامہ کیا جا رہا ہے، یہ جو سپریم کورٹ کو تباہ کرنے کی تیاری کی جا رہی ہے، یہ جو آئین اور قانون کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، یہ جو تحریک انصاف کے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، انہیں لالچیں دی جا رہی ہیں، ان کی فیملیز کو اٹھایا جا رہا ہے، یہ سب کچھ نہیں ہو پائے گا بآسانی۔ اس لیے یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو مزید جیل میں رکھا جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔